अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 2 में आज हम ग्रामर में ज़्यादा टेबल को रिवाइज़ करेंगे। उससे पहले हम करेंगे अपने जो हमने पिछले सबक के अंदर कुछ मुनाफिकीन का जो इशारा पड़ा था, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, तो उसमें आने वाली अस्मा वो थे यौम से बना था अय्याम, नफ्स से था अनफुस, मर्ज से बना था अमराज। और इसके इशारत को भी हम एक दफ़ा रिवाइज़ कर लेते हैं। हम अपने दाएँ हाथ पर इशारे कर रहे थे और अपनी दूसरा सफ़ा हम कर रहे हैं। हमने 2 इशारे पढ़ लिए हैं। काफ़िरीन को हिदायत नहीं और मुनाफिकीन को हिदायत नहीं। उसके बाद आता है फ़सादी और बेवकूफ़, फिर आएगा दो रुखे। तो काफ़िरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फ़सादी और बेवकूफ़ दो रुखे। आप में से आप लोग हैंड रेज़ कीजिएगा ताकि हम इन टेबल को भी जल्दी-जल्दी रिवाइज़ कर लीजिए। ये कुछ अफ़आल हैं जो कि हमारे पास आए थे हमारे पिछले चैप्टर के अंदर ख़ादअ, शअरा और कज़बा। अ, अगर आप हैंड रेज़ करें तो जल्दी-जल्दी हम इनको कर लेते हैं। ख़ादअ का टेबल कौन कराएगा? शॉर्ट टेबल कराने हैं। हैंड रेज़ करने में देर नहीं कीजिएगा क्योंकि हमने इसे जल्दी-जल्दी रिवाइज़ करना है। चलिए हम खुद करते हैं इसे जब तक हम देखते हैं कोई हैंड रेज़ आता है। तो ख़दअ, यख़दअु, इख़दा, ख़ादिउन, मख़दूउन, ख़िदाउन। शअरा, यशउरु, उशउर, शाइरुन, मशऊरुन, शऊरुन। कज़बा, यकज़िबु, इकज़िब, काज़िबुन, मकज़ूबुन, किज़्बुन या काज़िबुन इसका जो है मज़दर इसके 2 आ सकते हैं। इसके बाद हमने कमज़ोर अफ़आल शुरू किए हैं QC 2 में, उसके सिलसिले में हम 2 बातें बार-बार दोहराते हैं। वो कौन-सी 2 बातें हैं? नंबर 1 ये कि कमज़ोर फ़ेल जो है इनमें से एक के स्टाइल पर आता है, या तो वो फ़तह के स्टाइल पे होता है या नासरा के या दरबा या समिया के स्टाइल पर होता है। दूसरी बात इसके बारे में हम ये याद रखते हैं, जो कि दूसरी थोड़ी-सी उसमें मज़ीद डिटेल भी है। नंबर 1 ये कि कमज़ोर हरूफ थक जाते हैं, इसलिए गायब हो जाते हैं या फिर एक-दूसरे से बदल जाते हैं। यानी कि टीम वर्क में काम करते हैं और एक-दूसरे का सहारा बनते हैं। और ये तब्दीलियाँ सिर्फ़ इसीलिए हैं ताकि हम इसको आसानी से बोल सकें। कमज़ोर अफ़आल के जितने भी हम यहाँ पर सीगे पढ़ेंगे, हम उनको याद करने के लिए हमने एक टेबल यहाँ पर याद किया हुआ है। उसको भी आप एक दफ़ा मेरे साथ रिवाइज़ कर लेंगे। अल्लाह ने देने का वादा किया, वहाबा वअदा, बल्कि कहा ज़्यादा दूँगा, क़ाला ज़ादा, इसलिए दुआ करो हिदायत की, दआ हदा, ज़्यादा हम लेते हैं, ज़्यादा इसने ज़्यादा किया। इसके दरमियान में कमज़ोर हर्फ आता है, लेकिन इसके मादे के अंदर इसका मादा ज़ाल, ज़ा, अलिफ और दाल नहीं है, बल्कि ज़ा या दाल है। तो ज़्यादा इसका माज़ी का टेबल मैं एक दफ़ा रिवाइज़ करती हूँ, इसके बाद आप लोग हैंड रेज़ करेंगे ताकि आप इसे रिवाइज़ कर सकें। ज़्यादा उसने बढ़ाया, ज़ादू उन सब ने बढ़ाया, ज़ित्ता आपने बढ़ाया, ज़ित्तू मैंने बढ़ाया, ज़ित्तुम आप सब ने बढ़ाया, ज़िदना हम सब ने बढ़ाया और मुअन्नस का सीगा ज़ादत उस औरत ने बढ़ाया। तो अभी मैं देख सकती हूँ यहाँ पे समीना एहसान है हमारे साथ। समीना एहसान इसको रिवाइज़ कर दें तर्जुमे के साथ एक दफ़ा। अनम्यूट योरसेल्फ। जी मैम। अस्सलाम वालेकुम। ज़्यादा इसने बढ़ाया, ज़ादू इन सब ने बढ़ाया, ज़िद्दा आपने बढ़ाया, ज़िद्तु मैंने बढ़ाया, ज़िद्तुम आप सब ने बढ़ाया, ज़िदना हम सब ने बढ़ाया, ज़िद्तो उस औरत ने बढ़ाया। सिस्टर लास्ट सीगा सातवां आएगा, ज़ादत उस औरत ने बढ़ाया। ज़्यादत इसको उस औरत ने बढ़ाया। आपने बढ़ाया। सिस्टर उज़्मा आप भी एक दफ़ा रिवाइज़ कर दें विदाउट ट्रांसलेशन। ज़ादा, ज़ादू, ज़ित्ता, ज़ित्तु, ज़ित्तुम, ज़िदना, ज़ादत। एक्सीलेंट। इसके बाद अरबी बोलचाल है, आप लोग आंसर करें। समीना, सिस्टर समीना आप मुझे आंसर करेंगी इफ आई आस्क यू द क्वेश्चन हल यस ज़ादा, मैम। तो इसका आंसर क्या नअम आएगा? ज़्यादा। नअम नअम ज़ादा। ज़्यादा। जी, अगर मैं पूछूं हल ज़ादू, फिर क्या आएगा इसका आंसर? नअम ज़ादू। हल ज़ित्ता, नअम ज़ित्तु। हल ज़ित्तुम। नअम ज़िदना। एक्सीलेंट। इसके बाद हमने देखा कि ये किसके स्टाइल पर आ सकता है।
تو فاتحہ یفتحو کے اسٹائل پہ اگر ہم کریں تو زیادہ یزادو آ رہا تھا. ناصرہ کے اسٹائل پہ جب ہم نے کیا تو یہ زیادہ یزودو آ رہا تھا. اور داربا یدریبو کو جب اسٹائل پہ کیا تو زیادہ یزیدو آ رہا تھا. تو عربی اسٹائل میں یہ پڑھنا زیادہ آسان ہو گیا. اور جو الف تھا اس کی جگہ یا نے یہاں پر لے لی. کمزور حرف جیسے کہ ہم نے پڑھا کہ وہ اپنی جگہ تبدیل کر لیتے ہیں. تو اب ہم ٹیبل کریں گے اس کے مضارع کا. مضارع میں ہم اپنا ہاتھ بھی تھوڑا اونچا کرتے ہیں اور آواز بھی. یزیدو وہ بڑھاتا ہے یا وہ بڑھائے گا. یزیدونا وہ سب بڑھاتے ہیں یا بڑھائیں گے. تزیدو آپ بڑھاتے ہیں. ازیدو میں بڑھاتا ہوں. تزیدونا آپ سب بڑھاتے ہیں. اور نزیدو ہم بڑھاتے ہیں. ہیا تزیدو وہ عورت بڑھاتی ہے. تو سسٹر رابعہ عرفان اس کو کرائیں گی ترجمے کے ساتھ پہلے. یزیدو وہ بڑھاتا ہے. یزیدونا وہ سب بڑھاتے ہیں. تزیدو آپ بڑھاتے ہیں. ازیدو میں بڑھاتا ہوں. تزیدونا آپ سب بڑھاتے ہیں. نزیدو ہم سب بڑھاتے ہیں. ہیا تزیدو وہ ایک عورت بڑھاتی ہے. سسٹر پروین عابد سسٹر آپ بھی ایک دفعہ ریوائز کرا دیں اس کو وداؤٹ ترجمہ. جی. یزیدو یزیدونا تزیدو ازیدو تزیدونا نزیدو ہیا تزیدو. ایکسیلنٹ جزاک اللہ. یہاں پر بول چال ہے عربی بول چال. سسٹر رابعہ آپ کوشچن کریں گی اور سسٹر سعدیہ گیلانی آپ آنسر کریں. عربی بول چال کیجیے آپس میں. جی. حل یزیدو نعم یزیدو. حل یزیدونا نعم یزیدونا. حل تزیدو نعم ازیدو. حل تزیدونا. نعم نزیدو. ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ ماشاء اللہ بہت اچھا کرایا آپ نے. اس کے بعد جب ہم نے اس کا امر بنانا تھا تو ہم نے اس کا متکلم والا واحد متکلم کا صیغہ لیا تھا تزیدو. وہ بھی لے سکتے ہیں اور ہم اس کا جو ہے زیادہ سے بھی بنا سکتے ہیں. لیکن اگر تزیدو لیں تو تا گرا دیں گے اور اینڈ والا جو حرکت ہے اس پہ اس کو ساکن کر دیں گے. تو یہ بننا تھا اس وقت جب ہم تزیدو کو کرتے تو زیدو بننا تھا. زید بننا تھا. تو اس میں یا جو ہے حکم سنتے ہی غائب ہو گیا کیونکہ کمزور حرف ہے. تو یہ بن گیا زد. زد زیدو. لا تزد لا تزیدو. اس کو ریوائز کرائیں گی سسٹر سعدیہ گیلانی. اس جی. کے بعد سسٹر نسیم کرائیں زد گی. زد بڑھا زیدو بڑھاؤ. لا تزد مت بڑھا. لا تزیدو مت بڑھاؤ. احسن سسٹر. زد بڑھا زیدو بڑھاؤ. لا تازد مت بڑھا. لا تازیدو مت بڑھاؤ. ایکسیلنٹ. اس کے بعد اگر میں کوشچن سسٹر نسیم آپ سے پوچھوں زد اگر میں کہوں زد تو آپ کا جواب کیا ہوگا؟ ازیدو اگر میں کہوں ازیدو زیدو تب آپ کا جواب کیا ہوگا؟ نزیدو نزیدو. نزیدو. ایکسیلنٹ. اگر میں کہوں لا تزد تب آپ کیا کہیں گی؟ لا ازیدو. اگر میں کہوں لا تزیدو پھر آپ کیا کہیں گی؟ لا نزیدو. لا نزیدو ہم نہیں کرتے. اس کے بعد اس کے فائل ہوگا زائد مزید زیادۃ. اور یہاں پر یہ مکمل ٹیبل ہے. اس کو ایک دفعہ ریوائز کر لیں. کون اس کو ریوائز کرے گا؟ سسٹر پروین عابد آپ کر لیں اس کو ایک دفعہ ریوائز. جی میم. ترجمے کے بغیر. ترجمے کے بغیر. جی ترجمے کے بغیر یہ والا کر لیجیے آپ. زائد مزید زیادۃ. زیادہ زیادۃ یا زیادہ. ایکسیلنٹ. اس مکمل ٹیبل کو ریوائز کرا دیں سسٹر رابعہ عرفان. جی. زیادہ اس نے بڑھایا. زادو ان سب ترجمے نے کے بغیر. بڑھایا. جی. زدتا زدتو زدتم زدنا زادت. یزیدو یزیدونا تزیدو ازیدو تزیدونا نزیدو تزیدو. زد زیدو لا تزد لا تزیدو. زائد مزید زیادت. ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ. اس کے بعد اس کا شارٹ ٹیبل ہے زادہ یزید زد زائد مزید زیادت. آپ لوگ اس کو کر چکے ہیں. آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں نے ورک بک بھی کمپلیٹ کر دی ہوگی. کچھ کوشچن کر لیتے ہیں. یہاں پر عربی بنائے اس کی سو بڑھا دیا ان کو اللہ نے بیماری میں. آپ نے اس کی عربی کیا کی ہے؟ کیونکہ ورک بک تھی تو لیٹس آسک فرام یو. سسٹر سعدیہ گیلانی آپ آنسر کرنا چاہیں گی اس کو. آپ نے کیا کیا ہے اس کا ترجمہ؟ سو بڑھا دیا ان کو اللہ نے بیماری میں.
جی میں نے ابھی یہ نہیں کیا نا یہ والا پیج میں کروا دوں. جی آپ کریں سسٹر سمینا. فزادہم اللہ مرضا. مرضا. ایکسیلنٹ. اگر میں کوشچن کروں حل تزید فی العلم تو اس کا آنسر کیا ہوگا؟ جی حل تزید فی العلم تو اس کا جواب کیا ہاں. ہوگا؟ کس کا میں بتاؤں کس کا میں جی آپ بتائیں. نعم ازیدو نعم ازید ازیدو فی العلم. علم. ایکسیلنٹ. اسی کی طرز پہ قاعدہ کا ٹیبل ہے. کون ٹرائی کرنا چاہے گا قاعدہ کا ٹیبل؟ آپ میں سے کوئی بھی آ سکتا ہے. سسٹر میں کر دوں میں. آپ کون میں ہیں کرتی ہوں سمینا؟ سسٹر. سسٹر سمینا. سمینہ احسان. سسٹر آپ نے کرا دی, کسی اور کو چانس دیں ایک دفعہ. سسٹر جی شادی آپ میں کرانا جی چاہیں؟ آپ السلام کریں. علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. قاعدہ کا قادا ٹیبل. قادا قادو کتا کتو کتم کدنا قادت یقیدو یقیدونا تقیدو عقیدو تقیدونا نقیدو ہیا تقیدو کد کدو لا تقد لا تقیدو قائدن مقیدو مقیدن قیدن. ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ. ماشاء اللہ آپ نے کافی اچھا کرایا ہے. کلاس کو اینڈ کرتے ہیں. اے اللہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں قرآن پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, عمل کرنے, پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.